أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کرائی گئی تو کہاں سے کرائی گئی؟ بیت مقدس سے. حالانکہ اللہ تعالیٰ قادر تھا کہ وہاں سے کراتا, کہاں سے؟ بیت اللہ شریف سے. لیکن یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ مسجد حرام ہی تمہاری میراث نہیں ہے, مسجد حرام ہی تمہاری جو تبعین ہوں گے ان کا حق مسجد حرام ہی پر نہیں ہے, بلکہ مسجد حرام سے لے کر کے مسجد اقصی تک یہ کس کا حق ہے؟ وہ آپ کے متبعین کا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صحیح تعلیم کے اوپر کون ہے؟ آپ اور آپ کے حاضر نبی ہو والذین آمنو, یہ نبی اور جو ان کے اوپر ایمان لے آئیں گے. یا قوم ادخل الارض المقدسة التي كتب الله لكم, اے میری قوم کے لوگوں اس مقدس زمین میں داخل ہو تمہارے لیے ہم نے لکھ دیا ہے. لیکن لکھا ہے کس بنیاد پر؟ تم موحد رہو. اسی لیے جب تک یہود تھے ان کے قبضے میں تھا, یہود شرک کرنے لگے, نبیوں کو قتل کرنے لگے, نصارہ کے قبضے میں آیا, نصارہ نے شرک کیا تو اس کے بعد کس قبضے میں آ گیا؟ مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا. تو یہ زمین اللہ تعالیٰ کی ہے, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اور جو اس کا متبع رہتا ہے اس کو اس کی جہت دیتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کی مدد کرے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ مومن بنیں. اللہ تعالیٰ فلسطین کو ان کے ہاتھ میں پھر دے گا, شرط یہ ہے کہ وہ مومن بنیں. اللہ تعالیٰ یہودیوں کو وہاں سے ذلیل کر کے نکالے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ یہود سے مقابلہ کرنے والے لوگ اپنے اندر ایمان اور جذبہ پیدا کریں. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ, وہ گھڑی آ ہی گئی کہ اب ہم ایک اہم ترین خطاب سماعت کرنے جا رہے ہیں. تمام سے گزارش ہے کہ اسی عزم مصمم کے ساتھ یہاں پر تشریف فرمائیں اور پورے دل و دماغ کے ساتھ حاضر رہیں. ایک اہم عنوان مسجد اقصی تاریخ و فضیلت, اس موضوع پر خطاب ہونے جا رہا ہے. یقیناً نام تو بڑا مشہور ہے, نام تو بڑا معروف ہے, لیکن یہ بات دیکھنے میں آتی ہے کہ عوام ہو کہ خواص ہو, کہ مسجد اقصیٰ کا جب نام آ جائے اس کی تاریخ کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, انواع بنو نوع انسان کے لیے کب سے ابتدا ہوئی ہے, اس کی بنیاد کب سے رکھی گئی, اس کی تجدید کب ہوئی ہے. اور دیکھنے میں آتا ہے کہ عیسائی بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ ان کی ہے, یہودی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ ان کی جگہ ہے, امت مسلمہ کہتی ہے کہ ان کی جگہ ہے, اور حالات بد سے بدتر ہوتے جاتے ہیں. اور یہ ایسی مقدس جگہ جس نے بہت ہی اتار و چڑھاؤ دیکھے ہیں, تو اسی لیے موقع مناسب سمجھا گیا کہ فضیلت الشیخ مقصود حسن فیضی حفظہ اللہ, جو علمی دنیا کی ایک معروف شخصیت ہے, ان کے علم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے صحیح دلائل کی روشنی میں صحیح انداز سے ہم ایک اہم ترین خطاب سنیں. تو ساتھیو,
شیخ محترم سے گزارش کی گئی تھی، اللہ جزائے خیر دے شیخ محترم کو کہ انہوں نے ہماری اس دعوت پر لبیک کہا اور خصوصی موقع عنایت فرمایا اور ایک اہم ترین درس کے لیے تیاری مکمل ہوئی، اور آپ تمام کا بھی شکریہ کہ آپ تمام نے اس درس کی حاضری کے لیے لبیک کہا۔ تو اسی جذبے کے ساتھ آج وقت کو نہ دیکھیں، براہ کرم اپنی گھڑیوں کو اسی جگہ پر کھڑی کر دیں، بلکہ یوں نہ سمجھیں کہ گھڑیوں کی طرف دیکھنے کی ضرورت بھی محسوس نہ کریں، بلکہ پوری چستی کے ساتھ بڑی ہی اچھے انداز سے پوری طریقے سے سننے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ رتبہ بلند ملا جسے مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں۔ بہت سارے لوگ تھے جو آنے کے خواہش مند تھے لیکن توفیق الہی نہ ہوئی تو نہ آ سکے، لہذا جو بھی آئے ہیں بڑے خوش نصیب ہیں۔ ہم تمام کا استقبال کرتے ہوئے اور اسی سے گزارش کرتے ہوئے فضیلت الشیخ استاد محترم مقصود حسن فیضی حفظہ اللہ سے ادباً احتراماً گزارشاً گزارش کرتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ تاریخ و فضیلت کے موضوع پر خطاب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ونشهد ان لا الہ الا اللہ، ونشهد ان سیدنا و مولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الى الناس کافة بشیرا ونذیرا، اما بعد، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونبثه، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ عزیز ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، مسجد اقصی یا بیت المقدس یا بیت المقدس، یہ تین نام بڑے مشہور ہیں۔ یہ وہ مسجد ہے جو شام میں فلسطین کے علاقے میں واقع ہے، اور فلسطین میں قدس نامی ایک شہر ہے، وہیں پر ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر آج سے ہزارہا سال پہلے بنایا گیا ہے، اسی کو مسجد اقصی یا بیت المقدس کہا جاتا ہے۔ اسے مقدس اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ جگہ پاک ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، یا مقدس اس لیے کہا جاتا ہے کہ جو شخص اس گھر کی زیارت کرتا ہے اور وہاں نماز پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے گناہوں سے پاک کر دیتا ہے۔ اسے مسجد اقصی اس لیے کہتے ہیں، اقصی کے معنی ہوتا ہے دور کے، بہت دور کے، آخر کے، چونکہ وہ مسجد حرام سے دوری پر واقع ہے، مسجد حرام سے دور واقع ہے، اس لیے اسے مسجد اقصی کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد جس شہر میں واقع ہے، وہ شہر دنیا کے قدیم ترین شہروں میں، اگر یہ نہ کہا جائے کہ دنیا کا سب سے قدیم شہر ہے، تو کم سے کم دنیا کے قدیم ترین شہروں میں ہے۔ اس کی تاریخ جب سے تاریخ کا سلسلہ شروع ہوا ہے، تاریخ پر کچھ لکھنے یا تاریخ کو مدون کرنے، اس سے برسہا برس پہلے اس کی تاریخ شروع ہوتی ہے۔ بہت کوشش کر کے مورخین نے جو کچھ جاننا چاہا ہے،
وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش سے 6000 سال پہلے یا اس سے پہلے بھی اس کی تاریخ مانی جاتی ہے۔ یہ شہر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقدس اور مبارک شہر سمجھا جاتا ہے، یہ شہر فلسطین میں جو واقع ہے اور قدس کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا مسکن اور انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا مدفن رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے لیے اس روئے زمین پر عبادت کے لیے جو گھر بنائے گئے ہیں، وہاں پر جو گھر بنایا گیا ہے بیت المقدس یا مسجد اقصا، اس کا نمبر دوسرا ہے۔ دوسرا وہ گھر ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس گھر میں اللہ تبارک و تعالی کے ایک نہیں دو نہیں ہزاروں نیک بندے، خصوصاً انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالی کی عبادت کی ہے۔ اس گھر کو مسلمانوں کا قبلہ اول ہونے کی حیثیت حاصل ہے۔ یہ وہ گھر ہے ساتھیو، اس کا اندازہ اس سے لگائیں کہ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام جن کا انتقال مصر میں ہوتا ہے، انتقال سے پہلے اپنے گھر والوں کو یہ وصیت کی تھی کہ جب تم لوگ کبھی مصر سے دوبارہ اپنے علاقے میں جانا جہاں تمہاری رہائش، تمہارے باپ دادا کی رہائش رہی ہے، تو اپنے ساتھ میری لاش کو بھی لے کر کے جانا اور وہیں دفن کرنا جہاں پر میرے آبا اور اجداد مدفون ہیں۔ ذرا دیکھیے اس کی اہمیت۔ بلکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جو مصر میں پلے بڑھے، مصر میں اللہ تبارک و تعالی نے وہیں انہیں نبوت عطا فرمائی، اور بنو اسرائیل کو جب نجات دے کر کے فرعون کے ظلم سے، اللہ تعالی نے جب فرعون کو ڈبو دیا، جب لے کر کے چلے ہیں تو ان کا مقصد بھی بیت المقدس آنا تھا، اس لیے کہ یہی انبیاء علیہ السلام، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، ان تمام انبیاء کا مسکن اور مدفن یہی رہا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جب لے کر کے چلے اور طور پہاڑ سے آگے بڑھتے ہیں تو قوم کے لوگوں سے، اپنے جماعت سے کہا کہ دیکھو اس شہر کے اندر دوسرے لوگ قابض ہیں جنہیں قرآن میں جبارین کہا گیا ہے، لیکن وہ اگرچہ بڑے طاقتور ہیں، بہت ہی بڑے ہیں تمہارے سے جسم وغیرہ ہر چیز میں، لیکن یاد رکھو جب تم اللہ تعالیٰ کے حکم سے داخل ہوگے تو کامیابی تمہیں ہی ملے گی۔ لیکن قوم نے جب بزدلی دکھائی، اور جس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میدان تیہ سینا کے اندر انہیں 40 سال بھٹکنے دیا اور انہیں فلسطین کا راستہ نہیں مل سکا، اور اس درمیان حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی جب وفات کا وقت آیا تو چونکہ بیت المقدس میں داخل نہیں ہو پائے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ، میں اس شہر میں اگرچہ داخل نہیں ہو پایا، میں اس مبارک زمین تک اگرچہ نہیں پہنچ پایا، لیکن میری قبر کو جتنا قریب بیت المقدس سے ہو سکے اتنا قریب میری قبر کو بنا دے، جتنا قریب ہو سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں بیت المقدس کی طرف جو راستہ جاتا ہے اس سے ایک پتھر جہاں پر پھینکیے، جہاں سے حدود بیت المقدس شروع ہوتی ہے، ایک پتھر جہاں تک جاتا ہے وہیں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی قبر ہے۔ اس سے اندازہ لگائیں کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے نزدیک اس شہر اور اس مسجد کی اہمیت کتنی رہی ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسراء کی انتہا کہاں ہے؟ بیت المقدس ہے، اور پھر معراج کی ابتدا کہاں سے ہے؟ بیت المقدس ہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بیت المقدس میں کے فتح کی خوشخبری دی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس میں نماز کے فضائل بیان فرمائے، حتیٰ کہ بیت المقدس کو ساتھیوں یہ مقام حاصل ہے کہ جب آخر میں ساری دنیا کی انتہا ہونے والی ہوگی
تو باقی جو لوگ رہ گئے ہوں گے جن کے اوپر سور پھونکا جائے گا ان تمام لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی بیت المقدس کے پاس ارض مقدسہ کے پاس جمع کرے گا، وہیں ان کے اوپر سور پھونکا جائے گا اور وہیں سے وہ لوگ اٹھائے جائیں گے۔ اسی لیے شام اور خصوصاً بیت المقدس کا جو علاقہ ہے اسے ارض المحشر اور ارض المنشر کہا جاتا ہے۔ یہی وہ زمین ہے جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہونے کے بعد سب سے پہلے آنا چاہیں گے، یہی وہ جگہ ہے جہاں پر دنیا کے سب سے بڑے فتنے دجال کا خاتمہ کیا جائے گا۔ اس طریقے سے بیت المقدس کی اہمیت ساتھیوں بہت زیادہ ہے، اس مسجد کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے تاکہ امت کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہو اور امیت اس کی اہمیت کو محسوس کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اہمیت فضیلت بھی بیان فرمائی ہے۔ اس سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ یہ بیت المقدس یا مسجد اقصی جسے ہم کہتے ہیں یہ بنائی کب گئی ہے؟ صحیح بخاری میں ایک روایت ہے ساتھیو جسے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائیں کہ سب سے پہلا گھر اس روئے زمین پر جو اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا ہے وہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا مسجد حرام ہے، آپ نے فرمایا مسجد حرام ہے۔ کہا اس کے بعد؟ کہا اس کے بعد اللہ کی عبادت کے لیے اس روئے زمین پر جو گھر بنایا گیا ہے وہ مسجد اقصی ہے۔ ہم نے کہا ان دونوں کے بنانے میں کتنا فاصلہ ہے، کتنی مدت ہے؟ آپ نے فرمایا 40 سال ہے۔ کتنا؟ 40 سال ہے۔ اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا ساری کی ساری زمین ہی اللہ کی عبادت کے لیے ہے، یہ نہیں کہ اگر کسی کو خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کا موقع نہ ملے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، کسی کو بیت المقدس میں نماز پڑھنے کا موقع نہ ملے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، بلکہ ساری کے ساری روئے زمین میری امت کے لیے مسجد بنائی گئی ہے، جس کو جہاں نماز کا موقع ملے وہاں پر نماز پڑھ لے۔ معلوم یہ ہوا ساتھیوں کہ خانہ کعبہ کی طریقے سے بیت المقدس یا مسجد اقصی کی تعمیر بھی بہت پرانی ہے، لیکن یہ کب بنائی گئی ہے؟ اس سلسلے میں تاریخی طور پر یقینی طور پر کوئی بات نہیں کہی جا سکتی۔ زیادہ غالب گمان علماء نے یہ ظاہر کیا ہے، ایک تو یہ کہ حضرت آدم علیہ الصلات والسلام نے ان دونوں شہروں یا دونوں مسجدوں کی بنیاد رکھی ہے، مسجد حرام کی اور مسجد اقصی کی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جیسا کہ قرآن میں حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، وَلَقَدْ بَوَّأْنَا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شیعہ، ہم نے ابراہیم کو مکان گھر کی جگہ دکھائی جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، تو گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام نے جہاں بیت اللہ کی تعمیر کی اپنے بیٹے حضرت اسماعیل اور ان کی ذریت کے لیے، اور خود جب واپس کہاں گئے؟ فلسطین گئے، جہاں سے بابل سے ہجرت کر کے جہاں پر آئے ہوئے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، وہاں پر اپنے بیٹے اسحاق اور ان کی ذریت کے لیے کیا تعمیر کیا؟ مسجد اقصی تعمیر کی۔ یہ چیز زیادہ قرینے قیاس ہے، البتہ بیت المقدس جہاں مسجد اقصی ہے اس کی تعمیر جس کا ثبوت صحیح حدیث سے ملتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام سے ملتا ہے، چنانچہ امام نسائی رحمہ اللہ کی سنن کے اندر اور امام ابن ماجہ کی سنن کے اندر حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہوئے، مسجد اقصی کی تعمیر سے فارغ ہوئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے انہوں نے 3 سوال کیا۔ ایک سوال تو یہ کیا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، یہی سے معلوم ہوا ساتھیو
کہ کسی بھی نیک کام کرنے کے بعد اگر بندہ دعا کرے تو اس کی دعا کی قبولیت کی زیادہ امید کی جا سکتی ہے. کوئی بھی نیک کام جب بندہ کرے اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرے, جیسے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جب بیت المقدس یا مسجد حرام یا مسجد اقصا کی تعمیر کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی. ایک دعا تو یہ تھی کہ اے اللہ تعالیٰ جو فیصلہ بھی میں کروں وہ فیصلہ حق اور سچ ہو اور تیرے فیصلے کے مطابق ہو. اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ بات قبول کر لی. دوسرا سوال یہ تھا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں مجھے ایسی حکومت عطا فرما جیسی حکومت کسی اور کو کسی اور کے لیے مناسب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بھی دے دیا کہ ان کی حکومت صرف انسانوں پر نہیں بلکہ جنوں پر بھی تھی, جن اور شیطانوں ہی پر نہیں بلکہ ان کی حکومت حیوانوں پر بھی تھی. بلکہ اسی طریقے سے کہا جاتا ہے, ابھی جیسے کہ بات آگے آئے گی, مسجد اقصی اس کے صحن کے اندر بعض ایسے درخت ہیں, ایک خاص جگہ ہے جس کے بارے میں مشہور ہے, کہتے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ان پرندوں کو جو آپ کی مخالفت کرتے تھے ان کو وہیں پر قید کر کے رکھ دیا کرتے تھے. واللہ عالم بالصواب. لیکن جہاں تک یہ بات ہے قرآن سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت سلیمان علیہ السلام کو چڑیوں پر بھی حکومت حاصل تھی اور انہیں سزا بھی دیا کرتے تھے, انہیں سزا بھی دیا کرتے تھے. جیسا کہ آج سے دو ہفتہ تین ہفتہ پہلے ہم نے جو وہ درس دیا تھا کہ توحید کا دائی پرندہ, اس میں یہ بات آپ کے سامنے آئی تھی. علی کل حال, تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا دوسری دعا کیا تھی کہ مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما کہ کسی اور کو وہ نہ ملے. اور تیسری دعا کیا تھی, کاش کے ساتھیوں ہمیں اور آپ کو اس دعا کے مطابق عمل کرنے کا موقع مل جاتا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اس گھر کی زیارت کرنے کے لیے جو کوئی بھی آئے, کس کے ساتھیوں, مسجد اقصا بیت المقدس, جو شخص بھی یہاں پر نماز پڑھنے کے لیے آئے, جب نماز پڑھ لے تو اے اللہ تعالیٰ اسے گناہوں سے ایسے پاک اور صاف کر دے گویا اس کی ماں نے اسے ابھی جنا ہے, اس کی ماں نے اسے ابھی جنا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان کی یہ دعا بھی قبول کر لی ہوگی. جس طریقے سے دونوں دعائیں پہلے کی قبول کر لی, ان کی یہ دعا بھی قبول کر لی ہوگی. تو علی کل حال بات یہ میں کر رہا تھا, کہتے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد اقصا کی یا بیت المقدس کی تعمیر کی ہے, کب تعمیر نو گویا کی ہے, وہ تعمیر اولی نہیں ہے. اس مسجد کو اللہ تعالیٰ نے کن فضائل سے نوازا ہے اس کے اوپر بھی سرسری طور پر ایک نظر ڈال لینی چاہیے. دیکھیے, پہلی چیز تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مسجد کو جہاں پر رکھا ہے اس کے ارد گرد کی زمین کو اللہ تعالیٰ نے مبارک قرار دیا ہے. صرف وہی مسجد ہی نہیں بلکہ مسجد کے ارد گرد کی زمین کو اللہ تعالیٰ نے کیا قرار دیا ہے, مبارک قرار دیا ہے. بلکہ یہ خصوصیت ساتھیوں, یہ خصوصیت بیت المقدس کو وہ حاصل ہے جو دنیا میں کسی اور جگہ کو حاصل نہیں. خانہ کعبہ کو حاصل ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اس کی زیادہ فضیلت ہے. لیکن جتنا بڑا علاقہ بیت المقدس کے ارد گرد برکت والا قرار دیا گیا ہے, اتنا بڑا علاقہ مسجد حرام کے ارد گرد کا مبارک, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے. یہ الگ مسئلہ ہے کہ بیت اللہ کا جو مقام ہے وہ بیت المقدس کا وہ مقام نہیں ہے, مسجد حرام کا جو مقام ہے وہ مسجد اقصی کا نہیں ہے. البتہ مسجد اقصی کے ارد گرد کا جو علاقہ ہے اللہ تعالیٰ نے اسے مبارک قرار دیا, اور قرآن مجید میں ایک جگہ نہیں بلکہ اگر مجھ سے بھول نہیں تو چار آیتیں ایسی ہیں, ایک دو نہیں چار, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ علاقہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی برکتوں کا ہے.
کس کا؟ خصوصی برکتوں کا ہے. جیسے وہ آیت جو ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے شروع میں خطبے کے اندر، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات ہی میں سیر کراتا ہے، کہاں سے؟ مسجد حرام سے لے کر کے مسجد اقصی تک. الذی بارکنا حولہ، وہ مسجد اقصی جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں. علماء کہتے ہیں یہ برکت دنیاوی بھی ہے، یہ برکت دنیاوی بھی ہے. ایسی برکت ہے ساتھیو کہ دیکھیے اس علاقے میں نہریں ہیں، اس علاقے میں بارش اچھی ہوتی ہے، اس علاقے میں زیتون جسے اللہ نے شجرہ مبارکہ قرار دیا ہے اس علاقے میں، شام کے علاقے میں بکثرت پایا جاتا ہے، اور ہر قسم کی، بلکہ اگر آپ سمجھیں تو دور دراز یورپ اور دوسرے لوگ قدیم زمانے میں بھی اور آج بھی جو اس علاقے پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، قبضہ کرنا چاہتے ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی وجہ کیا ہے؟ اس علاقے کی خیرات اور برکات ہیں، اس علاقے کی زمین کی زر خیزی ہے. بلکہ بات دوسری طرف نہ جائے، یہ ایک لمبا موضوع ہے کہ صلیبی جنگیں جو شروع ہوئیں ان کے متعدد وجوہات ہیں، ان میں سے ایک وجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ چونکہ فرانس وغیرہ میں افراد کی تعداد زیادہ ہونے لگی، وہاں لوگوں کے لیے اب رزق کی تنگیاں ہونے لگی، تو ان لوگوں نے کہا اس کے لیے سب سے مناسب جگہ کون ہے؟ بیت المقدس اور اس کے ارد گرد کا علاقہ ہے، لہذا ہمیں اس کے اوپر حملہ کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دنیاوی برکت بھی رکھی ہے، بڑی برکتیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے معنوی برکت بھی اس کے اندر رکھی ہے. اور ایک لمبا موضوع ہے، اگر میں آپ کے سامنے رکھوں صرف ایک بات سمجھ لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شام کے اوپر اللہ تعالیٰ کے فرشتوں نے اپنے پر پھیلائے ہوئے ہیں، اپنے پر پھیلائے ہوئے ہیں، تو اس پر کے نیچے اس کی مثال ہے کہ گویا ایک مدرسہ بنا دیا جائے، ایک اسکول بنا دیا جائے جس سے اچھے اچھے کامل لوگ آئیں تو وہاں سے پڑھ کر کے نکلیں، لیکن اگر فاسد اور برے لوگ آئیں گے تو وہاں فساد ہی مچائیں گے، وہ مدرسہ ان کے کسی کام نہیں آئے گا. ایسے یہ روئے زمین برکت والی ہے، فرشتوں کے پر اس کے اوپر ہیں، لیکن جب اس میں فاسد لوگ پیدا ہوں گے تو یہ فرشتوں کی برکت ان کے کسی کام نہیں آئے گی. علی کل حال بات یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے شام، بیت المقدس ہی نہیں بلکہ اس کے ارد گرد کے علاقے کے بارے میں کیا فرمایا ہے کہ ادھر اللہ تعالی کی خصوصی برکت ہے. خود حضرت ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کے واقعے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ، ہم نے ابراہیم کو اور لوط کو ان کی قوم سے، ان کے قوم کے ظلم سے نجات دے کر کے میں کہاں لایا، ہم وہاں پر لے آئے اس روئے زمین پر جہاں اللہ تعالیٰ نے دنیا والوں کے لیے برکت رکھی ہے. اسی طریقے سے جیسا کہ ابھی گزرا روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عبادت کے لیے دوسرا گھر جو بنایا ہے وہ کہاں ہے؟ شام، یعنی بیت المقدس ہے. تیسری چیز، وہاں جو نماز پڑھی جائے گی اس کا اجر اللہ تعالی نے بہت زیادہ رکھا ہے، جو نماز پڑھی جائے گی اس کا اجر اللہ نے بہت زیادہ رکھا ہے. بعض روایتوں میں بعض علماء نے صحیح قرار دیا ہے کہ وہ مسلم احمد کی ایک روایت ہے کہ 1000 کا دوسری مسجدوں کے مقابلے میں. دوسری روایت جو سنن ابن ماجہ وغیرہ میں ہے اس میں یہ ہے کہ 500، لیکن علامہ البانی رحمہ اللہ ان دونوں حدیثوں کو ضعیف قرار دیتے ہیں. البتہ ایک حدیث جسے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں، امام بزار رحمہ اللہ اپنی مسند میں اور امام حاکم اپنی مسترک کے اندر نقل کر کے صحیح قرار دیتے ہیں کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کر فرماتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس بیٹھے ہوئے تھے اور یہ ذکر کر رہے تھے کہ آیا بیت المقدس میں نماز پڑھنا زیادہ لائق ثواب ہے یا کہ مسجد نبوی میں، اس لیے کہ بیت المقدس مسجد نبوی سے پہلے اور بہت پہلے ہے، یہ مسجد تو آج بنائی گئی ہے اور بیت المقدس کے اندر ایک نہیں دو نہیں ہزاروں نبیوں نے نماز
پڑھی ہے تو ہم لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری مسجد میں، میری مسجد میں نماز پڑھنا بیت المقدس میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں چار گنا زیادہ ہے، میری مسجد میں نماز پڑھنا بیت المقدس میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں کیا ہے؟ چار گنا زیادہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں نماز پڑھنے ایک نماز کا کتنا ثواب ہے ساتھیو؟ ایک ہزار ہے۔ کتنا ہے؟ ایک ہزار۔ مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کا، یہاں دو رکعت پڑھیے آپ اور مسجد نبوی میں دو رکعت پڑھیے تو یہاں آپ کو جو دو رکعت کا ثواب مل رہا ہے وہی مسجد نبوی میں گویا دو ہزار رکعت کا ثواب آپ کو ملے گا، اور بیت المقدس کے اندر گویا ڈھائی سو۔ کتنا؟ اس لیے کہ جب مسجد نبوی میں ایک ہزار ہے اس کا چوتھائی کہاں ہے؟ بیت المقدس میں ہے، تو کتنا ہوگا بیت المقدس میں؟ گویا عام مسجدوں کے مقابلے میں وہاں پر کتنا ہے؟ ڈھائی سو، ڈھائی گنا ہے کہ نہیں ہے؟ یہ ڈھائی سو گنا گویا کی نماز زیادہ ثواب مل رہا ہے۔ تو آپ نے بیان فرمایا میری مسجد میں نماز پڑھنا بیت المقدس میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں چار گنا زیادہ ہے، البتہ ونعم المصلی ہوا۔ ذرا اس بات پر غور کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آج ساتھیوں ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو یہ معلوم بھی نہیں ہے کہ بیت المقدس بھی نماز پڑھنا کیا ہے؟ مقدس اور ثواب کی چیز ہے۔ کیوں؟ ہمارے اندر سے آج بیت المقدس کی اہمیت بالکل غائب ہو چکی ہے، ہم صرف اسے خبر میں پڑھ لیے اور سن لیے وہیں تک ہم آباد ہے، اس کے بارے میں ہمارا کیا کردار ہونا چاہیے؟ کم سے کم جذبے کے طور پر، دعا کے طور پر ہم اس سے غافل ہیں۔ تو علی کل حال اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ولنعم المصلی ہوا، نماز پڑھنے کی وہ بڑی بہترین جگہ ہے، نماز پڑھنے کی وہ بڑی بہترین جگہ ہے، ولا یوشکن، اور وہ وقت دور نہیں ہے، ایک وقت آئے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ دیکھیے ساتھیو، اور آج کے دور میں آج جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے، بیت المقدس کے ساتھ جو چال چلی جا رہی ہے، اس کے پس منظر میں دیکھیے کہ اس بات کی پیشین گوئی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے کر دی تھی۔ آپ نے بیان فرمایا ولا یوشکن ان یکون للرجل مثل شطن فرس ہی من الارض، وہ وقت دور نہیں ہے، وہ وقت آئے گا کہ کسی شخص کے لیے ایک اونٹ کے باندھ، ایک گھوڑے کے باندھنے کی جگہ، یا جس رسی سے گھوڑا باندھتے ہیں اس رسی جتنی دور جاتی ہے اتنی جگہ اگر کسی انسان کو زمین مسجد اقصی سے اتنی دور مل جائے، مسجد اقصی میں نہیں، مقدس میں نہیں، صرف اتنی دور مل جائے جتنی دور سے وہ مسجد اقصی کا نظارہ کر سکے، ذرا دیکھیں گویا مسجد اقصی کا دیکھنا یہ بھی لائق ثواب ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک قابل قدر ہے۔ تو آپ نے کیا بیان فرمایا کہ انسان، وقت دور نہیں کہ انسان کو اتنی جگہ مل جائے جتنی جگہ میں اونٹ کی رسی رہا کرتی ہے کہ وہاں سے وہ بیت المقدس کو دیکھ لے، وہ یہ نہیں کہ وہاں نماز پڑھ لے، وہ مسجد اقصی کو دیکھ لے، یعنی وہاں پر نہیں پہنچ سکتا ہے، دشمنوں نے قبضہ کر لیا ہے، دشمنوں نے وہاں مسجد کو ڈھا کر دوسری چیز بنا لی ہے، وہاں سے مسلمانوں کو نکال دیا ہے، شہر بدر کر دیا ہے، ان کی زمین کو چھین لیا ہے، سب کچھ کر دیا ہے، اگر کسی مسلمان کو اتنی دور بھی جگہ مل جائے کھڑے ہونے کے لیے جہاں سے وہ مسجد اقصی کو دیکھ سکے تو یہ اس کے نزدیک دنیا اور دنیا کی ساری چیز سے افضل ہوگی، دنیا اور دنیا کی ساری چیز سے۔ تو علی کل حال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گویا مسجد اقصی میں نماز پڑھنا یہ بہت بڑے ثواب کی چیز ہے، بلکہ مسجد اقصی میں نماز پڑھنا، کاش کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو وہ موقع دے کہ جس طریقے سے ہم مسجد نبوی کی زیارت کو جاتے ہیں مسجد حرام کے، ایسے ہمیں اور آپ کو موقع مل جائے مسجد اقصی پہنچنے کے لیے بھی، وہاں پر نماز پڑھنا گناہوں کی معافی کا سبب ہے، جیسا کہ بھی ہم نے حضرت عبداللہ ابن عمر کی حدیث بیان کی تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ اے اللہ تعالیٰ جو شخص اس مسجد میں نماز پڑھے
نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے کہیں اور مقصد کے لیے نہیں، اور نماز پڑھ لے تو اسے اس کے گناہوں سے ایسے پاک صاف کر دے گویا اس کی ماں نے اسے ابھی جنا ہے۔ ساتھیو، مسجد اقصی دنیا کی تین مسجدوں میں سے ایک ایسی مسجد ہے، ایک ایسی جگہ ہے جہاں انسان بقصد بنیت ثواب سفر کر سکتا ہے۔ تین جگہوں کے علاوہ کوئی اور ایسی جگہ نہیں ہے، نہ کوئی مزار ہے نعوذ باللہ من ذالک، نہ کوئی پیر کی خانقاہ ہے، نہ کوئی اور جگہ ہے کہ انسان اپنے شہر سے وہاں نماز پڑھنے کی غرض سے جائے کہ وہاں ہم کو زیادہ ثواب ملے گا۔ یہ سارے خیالات جو ہمارے یہاں پائے جاتے ہیں، فلاں کا سفر فلاں کا سفر، یہ بدعی اور مشرکانہ عقیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف تین جگہوں کو دنیا میں رکھی ہے کہ جہاں پر انسان بقصد ثواب اجر کی نیت سے وہاں کے لیے سفر کر سکتا ہے، وہ مسجد حرام ہے، مسجد نبوی ہے، اور بیت المقدس یعنی مسجد اقصی ہے، جیسا کہ صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تشد الرحال الا الی ثلاثۃ مساجد، سفر کا سامان نہیں کیا جائے گا، سفر نہیں کیا جائے گا بقصد اجر و ثواب کے، بقصد زیادہ اجر کے، بقصد اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے۔ مساجد میں سے صرف تین مسجدیں ہیں جن کا سفر کیا جائے گا، بیت المقدس ہے، مسجد نبوی ہے، اور مسجد حرام ہے۔ بلکہ ساتھیو، اللہ تعالیٰ نے مسجد اقصی کو ایک ایسی فضیلت دی ہے کہ مسند احمد کے اندر روایت ہے ایک صحابی سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دجال دنیا کے ہر ہر گوشے میں پہنچ جائے گا، کوئی جگہ نہیں چھوڑے گا جہاں پر وہ نہ پہنچے، البتہ دو شہر اور چار مسجدیں ایسی ہیں جہاں پر دجال کا داخلہ نہیں ہوگا۔ دو شہر اور چار مسجدیں ایسی ہیں جہاں دجال کا داخلہ نہیں ہوگا۔ وہ دو شہر کون ہیں؟ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ، اور چار مسجدیں مسجد حرام، مسجد نبوی، مسجد طور اور مسجد اقصی۔ اقصی شہر کے اندر، شہر قدس میں وہ پہنچے گا، لیکن مسلمان مسجد کے اندر داخل ہو کر کے وہ جو مسجد کا احاطہ ہے اسے بند کر لیں گے اور اس میں سما جائیں گے، دجال اس مسجد میں داخل نہیں ہو پائے گا۔ علی کل حال ساتھیو، مسجد اقصی کی فضیلت بہت، مسجد اقصی کی فضیلت اس کے علاوہ ہی بہت زیادہ ہے، اور یہی کیا کم ہے کہ جب فتنوں کا دور ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی کی وہ جماعت، مسلمانوں کی وہ جماعت جو حق پر قائم رہے گی وہ بیت المقدس اور اس کے ارد گرد میں رہے گی۔ علی کل حال ہم آپ آگے چلتے ہیں، دیکھیے مسلمانوں کو کا تعلق مسجد اقصی سے، دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، اگر یہ مانا جائے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے جہاں اپنے بیٹے حضرت اسماعیل اور ان کی ذریت کے لیے مکہ مکرمہ میں ایک گھر بنایا تھا، وہیں اپنے بیٹے اسحاق اور ان کی ذریت کے لیے کہاں بنایا تھا؟ بیت المقدس میں۔ اور یہ گھر جو بنا ہے تمام انبیاء کا جو مسکن رہا ہے، یہ انہی کے لیے ہے جو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرح موحد اور ان کے متبعین ہیں، ان کے متبعین ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ایک بات اور کر دوں میں آپ کے سامنے جو ضروری ہے، اور اس سے متعلق بعض لوگوں کو بڑی غلط فہمی ہے، وہ یہ ہے کہ مسجد اقصی ہے کیا چیز، مسجد اقصی ہے کیا چیز۔ اس سلسلے میں دیکھیے بعض لوگوں سے بڑی غلطی ہو جایا کرتی ہے، اس میں اس ناحیے سے مسجد اقصی کا تصور، ہمارے یہاں جب مسجد کہتے ہیں تو وہ تصور ہوتا ہے جیسے یہاں پر ایک مسجد کا ہے، ایک مسجد کا ہے، حالانکہ مسجد اقصی کا تصور عام مسجدوں سے تھوڑا سا مختلف ہے، عام مسجد سے تھوڑا مختلف ہے، اس لیے کہ مسجد اقصی ایک بڑا سا احاطہ ہے، جو احاطہ ہے میں آج جب غور کرنے لگا تو ایسا لگتا ہے کہ گویا ایک
ڈیڑھ کلو میٹر یا نہیں اس کو جو ہے 144,000 دونم جس کو کہتے ہیں عربی میں ہے وہ اس کا رقبہ بتایا گیا 144,000، یعنی یہ تقریباً جو ہے آج اگر دیکھیں حساب لگایا جائے تو مسجد اقصیٰ کا جو رقبہ ہے ایک طرف اگر دیکھا جائے تو کم سے کم وہ 340 میٹر ایک طرف ہے، کتنا 340 میٹر، اب 340 کا آپ مربع میٹر بنائیے کتنا ہو جائے گا، 340 میٹر کا اگر مربع میٹر بناتے ہیں تو کتنا ہوتا ہے، گویا اگر اسے ایک مربع ایک زمین مان لیا جائے تو ایک کنارے سے لے کر دوسرے کنارے تک کتنی دوری ہے، 340 میٹر، 340 میٹر، گویا آدھے میٹر سے کیا ہے تھوڑا سا کم ہے، اس سے اندازہ لگا لے کہ مسجد اقصیٰ جو ہے اس کا مربع کیسے ہوگا، بلکہ یہ دیکھیے یہ اس میں لگایا ہوا ہے، یہ اس میں مسجد اقصیٰ، تو گویا مسجد اقصیٰ ایک بڑے علاقے کا نام ہے، بڑا احاطہ گھیرا ہوا ہے مسجد اقصیٰ، اس کے اندر کئی چیزیں پائی جاتی ہیں، اور ایک نقطہ اور بعض علماء نے ذکر کیا ہے کہ مسجد اقصیٰ اصل میں ہے تو اس قدر بڑی، لیکن اگر آپ اس کا نقشہ دیکھیں جس طرح بنایا گیا ہے تو وہ نقشہ بالضبط خانے کعبہ کے نقشہ کی طریقے سے، خانے کعبہ کے نقشہ کے طریقے سے اگر خانے کعبہ کو آپ دیکھیں تو خانے کعبہ مربع نہیں ہے، مستطیل ہے، آج جو عمارت بنی ہوئی ہے خانے کعبہ کی وہ اصلی وہ عمارت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنائی تھی، مشرق اور مغرب میں اس کے حدود ایک ہی ہیں، لیکن شمال اور جنوب میں جو حدود آج ہے وہ نہیں ہے، بلکہ وہ جہاں سے حتیم گھیرا ہوا ہے وہاں پر ہے، تو گویا خانے کعبہ مستطیل عمارت ہے، مستطیل، مغرب اور مشرق میں کی طرف کم ہے، مغرب اور مشرق اور شمال اور جنوب کی طرف زیادہ ہے، ایسے ہی بیت المقدس کا اگر آپ نقشہ دیکھیے بیت المقدس کا تو مشرق اور مغرب میں کم اور شمال اور جنوب میں کیا ہے وہ تو زیادہ ہے، اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے لیے اسماعیل کے لیے مکے میں ایک گھر بنایا، ایسے ہی آ کر کے وہ یا ان کے بیٹے حضرت اسحاق یا ان کے بیٹے حضرت یعقوب ان لوگوں نے کہاں پر گھر بنایا، بیت ال یعنی قدس کے اندر شام کے اندر ایک گھر بنایا، اسے مسجد اقصیٰ کہا جاتا ہے، تو مسجد اقصیٰ جو آج کہا جاتا ہے وہ کئی چیزوں پر مشتمل ہے، جو ہم نے اس کا رقبہ بتایا آپ کا اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کتنا وسیع ہے، بلکہ میں سوچ رہا تھا یہ جو ہماری مسجد ہے اس سے باہر کا جو علاقہ ہے اس سے کہیں بڑا علاقہ مسجد اقصیٰ کا ہوگا، اس لیے کہ ایک طرف 340 میٹر، 340 میٹر کی لمبائی، یہ کافی لمبائی مانی جاتی ہے، اس کے اندر کئی چیزیں ہیں، اس کے جنوب میں، مغرب کی طرف، ایک مصلی بنایا گیا، ایک مسجد جس میں نماز ہوتی ہے آج، جس میں جماعت ہوا کرتی ہے، یہ شاید وہی جگہ ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کی امامت کی تھی معراج کی شب صبح، اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب 15 ہجری کے اندر انہوں نے فتح کیا ہے بیت المقدس تو اسی جگہ نماز پڑھی ہے اور وہیں پر آج مسجد بنائی گئی ہے، اور یہ مسجد کی جو لمبائی چوڑائی ہے آج یہ عبد الملک ابن مروان نے شروع کیا ہے، اس کو عبد الملک ابن مروان نے 70 کے بعد اسے شروع کیا ہے، تو یہ مسجد اس کے اندر ایک چیز کیا ہے، مسجد ہے جسے مسجد اقصیٰ کہہ لیجئے یا مصلی کہہ لیجئے جہاں آج نماز ہوتی ہے، اور آج بھی مسلمان اس میں نماز پڑھتے ہیں، آج بھی جو مسلمان ہیں اس میں نماز پڑھتے ہیں، اسی سے شمال کی طرف تھوڑی ہی دور پر اسی جو مصلی ہے جسے ہم نے کہا جنوب غرب کی طرف، کنارے ایک مسجد بنائی گئی ہے، اور اسی سے آگے ہٹ کر کے اور شمال کی طرف جائیں تو وہاں پر جو آج کل عام طور پر ٹیلی ویژن میں یا اخبار میں دکھایا جاتا ہے ایک گنبد بنا ہوا ہے جسے کیا کہا جاتا ہے، وہ
قبت الصخرہ کہا جاتا ہے. جسے قبت الصخرہ, یہ پیلے رنگ کی ایک خوبصورت سا قبہ ہے, یہ قبت الصخرہ ہے. صخرہ کے معنی ہوتا ہے چٹان کے. بیت المقدس میں یہ سب سے اونچی جگہ ہے, بیت المقدس میں مسجد اقصا میں یہ سب سے اونچی جگہ ہے, گویا ایک ٹیلہ ہے. اور کہا جاتا ہے کہ اسی کی طرف رخ کر کے, اسی کو قبلہ بنا کر کے تمام انبیاء نماز پڑھا کرتے تھے. اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی کو قبلہ بنا کر کے آپ نے نماز پڑھی ہے. یہ قبۃ الصخرہ ہے کیا چیز ساتھیو؟ یہ بیت المقدس یا مسجد اقصی نہیں کہا جائے گا اسے, نہ اسے مسجد اقصی کہا گیا ہے, اسے قبہ کہا گیا ہے. اصل میں ہے یہ کہ یہ ایک چٹان ہے, ایک چٹان ہے, اور عجیب و غریب چٹان ہے. زمین سے معمولی سا اس کا تعلق ہے, معمولی سا تعلق ہے, اور اس کے نیچے ایک غار نما ہے, اس کے نیچے جو تقریباً 4 میٹر چوڑی اور 1.5 میٹر گہری ہے وہ غار ہے. اس غار کے اوپر یہ چٹان ہے. تو کیا ہوا کرتا تھا, جیسا کہ بعض مورخین نے لکھا کہ عورتیں جب آتی تھیں اور اس کے نیچے تو بسا اوقات ڈر جایا کرتی تھیں. یہاں تک کہ ایسا ہوا کہ ڈر کی وجہ سے بعض عورتوں کا حمل ساقط ہو گیا, اس لیے کہ اوپر کیا ہے چٹان دکھتی ہے اور نیچے تو ایسا لگتا کہ ہمارے اوپر گر نہ جائے. تو عبد الملک ابن مروان نے اس سے بچنے کے لیے اس کے اوپر ایک قبہ بنا دیا ہے, اور بڑا خوبصورت ہے یہ, بلیہ کہ اپنی صناعت کے لحاظ سے ایک عجیب چیز ہے. اور اس کے ارد گرد ذرا دور کیا تو آج کے زمانے میں, آج کل وہ عورتوں کے مصلی یعنی عورتوں کے نماز پڑھنے کے طور پر استعمال ہوتا ہے, یہاں پر عورتیں نماز پڑھتی ہیں. اسی احاطے کے اندر جو مسجد کا احاطہ ہے, جگہ جگہ پر چھوٹے چھوٹے آپ دیکھیں گے تو قبے بنے ہوئے ہیں, چھوٹے چھوٹے قبے بنے ہوئے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ اصل میں ساتھیو ہے کہ یہ درس اور تدریس کی جگہ ہے. اس وسیع میدان میں, اس وسیع میدان میں جگہ جگہ ایسی جگہیں بنائی گئی ہیں وہاں پر, جس طریقے سے آپ دیکھیں ایک مسجد ہو تو یہاں پر ایک جگہ رکھتے, ایک استاد یہاں بیٹھتا ہے, ایک استاد وہاں, ایک استاد وہاں بیٹھتا ہے, ایسے ہی بیت المقدس کے اندر جو مسجد اقصا ہے اس میں جگہ جگہ پر ایسے قبے بنے ہیں. بلکہ ایک وقت تھا کہ وہاں پر 360 قبے تھے. کتنا؟ آپ اس مسجد کی وسعت کا اندازہ لگا لیں. یہاں پر ایک مدرس کوئی قرآن پڑھا رہا ہے, کوئی تفسیر پڑھا رہا ہے, کوئی نحو پڑھا رہا ہے, کوئی سر پڑھا رہا ہے, کوئی حدیث کا درس دے رہا ہے. گویا کہ وہ ایک مدرسہ اور ایک جامعہ تھا, وہ ایک یونیورسٹی تھی جسے مسلمانوں نے بطور تدریس کے استعمال کیا تھا. تو جگہ جگہ پر وہاں, اور اسی احاطے کے اندر آپ کو بہت سے درخت بھی دکھائی دیں گے. یہاں وضو کے لیے جگہ جگہ پر, وضو کے لیے جگہ بنائی گئی ہے, کنواں بنایا گیا ہے. حتیٰ کی اسی میں حدود کے اندر آپ دیکھیں گے کہ بعض جگہ سبیل کے طور پر پانی رکھا گیا ہے, سبیل کے طور پر, اس لیے کہ حکام اس کی زیارت کرنے والوں کے لیے پانی کا انتظام کیا کرتے تھے. تو یہ مسجد اقصا کے بارے میں ایک معمولی سی آپ کے سامنے معلومات ہے. مزید معلومات کے لیے ابھی میں آپ کے سامنے ظاہر بات تفصیل نہیں رکھ سکتا, اسے کتابوں میں دیکھ کر کے پڑھا جا سکتا ہے. البتہ ہم یہ آپ آگے آتے ہیں کہ آخر مسجد اقصا سے مسلمانوں کا تعلق کیسے رہا ہے اور کیسے ہونا چاہیے. دیکھیے, جیسا کہ ہم نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ صلاۃ والسلام کی ذریت جو توحید کے اوپر قائم تھی, جو اسلام کے اوپر قائم تھی اور انہیں مسلمان کہا گیا ہے, وہی لوگ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی جانشینی اور آپ کی جو جائیداد ہے اسی کے حقدار رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام دوسرے لوگوں سے مختلف ہیں. دوسرے لوگ مثال کے طور پر ایک باپ ہے, اس کی دکان ہے, وہ مرتا ہے, دکان کس کی ہوگی؟ اس کے بیٹے کی ہوگی. اس کا انتقال ہوگا, کس کی ہوگی؟ اس کے بیٹے کی ہوگی. لیکن انبیاء علیہ السلام اس سے مختلف ہیں. انبیاء علیہ السلام اپنی جو جائیداد چھوڑتے ہیں وہ کس کے لیے؟ اپنے بیٹے, اپنی اولاد کے لیے نہیں, اپنے
متبعین کے لیے چھوڑتے ہیں. کس کے لیے؟ متبعین، اپنی اتباع کرنے والوں کے لیے، اپنی پیروی کرنے والوں کے لیے چھوڑتے ہیں. تو گویا حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی یہ جو اگر مان لیا جائے میراث ہے، تو یہ کس کے لیے ہے؟ ان کے متبعین کے لیے ہے، نہ کہ یہ عام لوگوں کے لیے ہے. اسی لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح طور پر صحیح بخاری اور مسلم میں بیان فرمایا، انا اول الناس بعیسی ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم کا سب سے زیادہ حقدار میں ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے اور ان کے درمیان میں کوئی نبی نہیں ہے. نبی کے بعد ان کے علم کا وارث کون بنتا ہے؟ نبی بنتا ہے، یا کہ نبی کی تعلیم کو اپنانے والے لوگ بنتے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ ذریت جو صحیح دین کے اوپر ہے، وہی اسی لیے دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کرائی گئی تو کہاں سے کرائی گئی؟ بیت المقدس سے. حالانکہ اللہ تعالیٰ قادر تھا کہ وہاں سے کراتا، کہاں سے؟ بیت اللہ شریف سے. لیکن یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ مسجد حرام ہی تمہاری میراث نہیں ہے، مسجد حرام ہی تمہاری جو متبعین ہوں گے ان کا حق مسجد حرام ہی پر نہیں ہے، بلکہ مسجد حرام سے لے کر کے مسجد اقصیٰ تک کس کا حق ہے؟ وہ آپ کے متبعین کا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح تعلیم کے اوپر کون ہے؟ آپ اور آپ کے ھذا النبی والذین آمنوا والذین اتبعوا والذین آمنوا، یہ نبی اور جو ان کے اوپر ایمان لے آئیں گے. اسی لیے آپ دیکھیں یہ چیز کہ مسلمان خان بیت مسجد اقصیٰ کے ذمہ دار بنیں گے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ گویا کہ یہود اور نصارہ کے کتاب میں بھی موجود تھی. اس کی سب سے واضح دلیل آپ یہ لے لیجئے کہ صحیح بخاری کے اندر ایک حدیث ہے، اور بالکل شروع کے اندر شاید 6 نمبر حدیث ہو بخاری شریف کے اندر، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہرقل کے پاس، ہرقل کیا تھا؟ یہ روم کا تھا، اور روم نے پورا شام کے اوپر تقریباً قبضہ کیا ہوا تھا، اور بیت المقدس ایلیا اسے کہتے تھے، یہاں پر بھی اس نے قبضہ کیا تھا. تو وہ سال میں ایک بار یا دو بار روم اٹلی سے لے کر کے یا قسطنطنیہ سے لے کر کے کہاں آیا کرتا تھا؟ وہ بیت المقدس آیا کرتا تھا. تو جب وہ آیا ہوا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پاس اپنا خط بھیجا، اپنا لیٹر بھیجا، اور اسے اسلام کی دعوت دی، اسے اسلام کی دعوت دی. اس وقت جب خط پہنچا ہے تو اس نے کہا کہ کیا اس شہر میں اس کے شہر سے آئے ہوئے بھی کچھ لوگ ہیں؟ پتہ لگایا گیا کہ ہاں کچھ عرب تاجر آئے ہوئے ہیں، جن میں حضرت ابو سفیان ابن حرب جو ابھی کافر تھے بعد میں مسلمان ہوئے وہ بھی تھے، ان کو بلایا گیا. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سزا قریبی کون تھے؟ یہی تھے، ابو سفیان تھے. چنانچہ ابو سفیان کو جب بلایا، قصہ لمبا ہے ساتھیو، اس سے پورا سوال کیا اور ابو سفیان نے صاف صاف بتا دیا. تو اس ہرقل نے کیا کہا تھا؟ اگر تم جو کچھ کہہ رہے ہو یہ بات سچ ہے تو فَسَيَمْلِكُ مَوْقَعَ قَدْمَيَّ هَاتَيْنِ، تو وہ جو شخص ہے، کون؟ جو مکے میں یا مدینہ میں اس وقت ہے اور نبوت کا دعوے دار ہے، اگر وہ اپنے دعوے میں سچا ہے تو جہاں پر میں بیٹھا ہوں یہاں کبھی مالک وہ بن کر کے رہے گا. تو گویا اس سے پہلے جو یہودی اور نصرانی تھے انہیں بھی یہ معلوم تھا کہ یہ جگہ کس کی ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر گامزن رہنے والے جو موحدین ہیں، متبعین ہیں، جن کا جو آج مسلمان کے نام سے جانے جاتے ہیں وہی ہیں. اس اور اس کی سب سے واضح دلیل ایک مسلمان کے طور پر، کافر کے طور پر نہیں، ایک مسلمان کے طور پر آپ یہ سوچئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے تو آپ کو دو نہر دکھائی گئی، ایک نیل اور ایک فرات، ایک نیل اور ایک فرات، اور شام کا علاقہ انہی دونوں کے درمیان میں ہے، انہی دونوں کے درمیان میں ہے نیل اور فرات، بلکہ اور بھی ہے، نیل تو خیر مصر تک ہے لیکن ایک اس کے بعد سینا آئیے تو یہاں سے ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ یہ علاقہ آپ کے
متبعین کے حکومت کے تحت یا آپ کے پیروکار ان علاقوں میں پھیلیں گے اور علاقوں میں رہیں گے۔ تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو یہ متنبہ کرتے رہے ہیں کہ بیت المقدس، وہاں پر نماز پڑھنا، وہاں پر رہ کر کے قرآن مجید کی تعلیم دینا، وہاں پر رہ کر کے دین پھیلانا، یہ کس کا حق ہے؟ تمہارا حق ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو خوشخبری بھی دی تھی کہ بیت المقدس فتح ہوگا، صحابہ کرام کو خوشخبری دی تھی۔ صحیح بخاری میں حضرت عوف بن مالک کی ایک لمبی حدیث ہے کہ قیامت کا جب تذکرہ ہونے لگا تو آپ نے بیان فرمایا قیامت نہیں آئے گی یہاں تک کہ اس سے پہلے تم چند چھ نشانیاں تم شمار کر لو۔ ان میں سے پہلی نشانی کیا آپ نے بیان فرمائی؟ میری وفات، یعنی جب تک میں زندہ ہوں قیامت نہیں آئے گی۔ اور دوسری نشانی کیا بیان فرمائی؟ بیت المقدس کی فتح۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہی بیت المقدس فتح ہوگا آپ کی زندگی میں۔ اس لیے کہ آپ نے کیا بات، میری وفات اور بیت المقدس کی، اس کے بعد فتح۔ پھر اور یہ بھی معلوم ہوا کہ بیت المقدس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے جلد ہی فتح ہوگا، وفات کے بعد جلد ہی فتح ہوگا، اس میں دیر نہیں لگے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بہت ہے، وہ اگر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے، ان کی خواہش تھی، مکمل خواہش تھی کہ بیت المقدس کو فتح کر لیا جائے، لیکن چونکہ جیسے ہی وہ خلیفہ بنے ہیں، آپ کی وفات ہوئی ہے، عرب کے ہاں عرب میں کتنے لوگ مرتد ہو گئے، حضرت ابوبکر جب ان لوگوں سے فارغ ہوئے ہیں تو آپ مانیں گے شام کی طرف چار کمانڈروں کو بھیجا ہے، اولاً تو خطرے کو روکنے کے لیے، دوسرے بیت المقدس مسلمانوں کی جائیداد اصل میں ہے۔ چار کمانڈروں کو، حضرت شرحبیل ابن حسنہ، یزید ابن ابی سفیان، عمر ابن العاص اور حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح، ان چاروں کو شام کے الگ الگ علاقے میں، اور حضرت خالد ابن ولید سے کہا عراق کے فتح کرنے کے بعد تم فوراً شام کی طرف آؤ، بلکہ بڑا مشہور ان کا قول ہے کہ شام کا بیت المقدس کے قریب ایک چھوٹا سا گاؤں اگر مجھے مل جائے تو عراق کے ایک بہت بڑے گاؤں جس میں باغات ہوں اور کھیت وغیرہ اس سے میرے لیے افضل ہے۔ اور جب وفات ہونے لگی تو آپ نے حضرت عمر کو وصیت کی تھی علیک فلسطین و ایلیا، دیکھو فلسطین اور ایلیا کے اوپر تم قبضہ ضرور کرنا، اس پر حملہ کرنا۔ ساتھیو یہ قصہ بڑا لمبا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، جب 13 ہجری میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے ہیں تو انہی کے زمانے میں مارکہ یرموک پیش آیا، اور میں پڑھے ہوئے لوگوں سے کہوں گا کہ یہ واقعہ یعنی موقع مارکہ یرموک کو ضرور پڑھیں۔ اللہ کی قسم، چھوٹا سا میں ایک طالب علم رہا ہوں تاریخ کا، چند مارکے ایسے ہیں جو بالکل عجیب و غریب ہیں، ان کی مثال دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چنانچہ آپ لے لیجئے غزوہ بدر وغیرہ کو، اس کے بعد یہ یرموک کا جو معرکہ ہے وہ آپ ایک فلم میں، افسانے میں تو دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ ظاہر میں کہیں اس کا مشاہدہ نہیں کر سکتے، الا یہ کہ جو چیز معرکہ یرموک میں پیش آئی ہے اور جو قربانی مسلمانوں نے معرکہ یرموک میں دی ہے، وہ واقعہ جو ہمارا آپ پڑھتے ہیں بسا اوقات کہ کسی جنگ کے اندر مسلمان سپاہی شہید ہو گئے، زخمی ہو گئے، ان کو پانی پلایا جا رہا تھا تو ایک کو پانی دیا گیا، اس نے کہا نہیں دیکھو میرا فلاں ساتھی وہاں پر پر اس کے پاس جاؤ، اس طریقے سے چار کے پاس گئے اور چاروں کا انتقال ہو گیا، پانی کسی نے پیا۔ تو یہ یرموک کا واقعہ ہے۔ تو مارکہ یرموک میں اس لیے کہ روم نے، جن کی حکومت فلسطین پر تھی، اس نے اپنی پوری طاقت کو یرموک کے میدان میں نہر یرموک کنارے لا کر کے جھونک دیا تھا، اس لیے فیصلہ کن جنگ ہو جائے، اور اس میں جب مسلمانوں کو فتح ہوئی ہے، یہی سبب بنا ہے بیت المقدس کی فتح کا۔
چنانچہ وہاں سے فارغ ہونے کے بعد حضرت اب عمر ابن عاص فلسطین کی طرف آئے، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ گئے وہاں پر دمشق کو فتح کرنے کے لیے، اس لیے دمشق کا فتح کرنا اس لیے ضروری تھا کہ اگر دمشق فتح نہ ہوتا تو دمشق کے راستے سے بیت المقدس تک روم کے جو کی مدد تھی وہ آ سکتی تھی، لہذا اس کو فتح کیا، وہاں پر سعید ابن زید کو متعین کیا اور خود بیت المقدس کی طرف آ گئے۔ بیت المقدس کی طرف جب آئے اور اس کا محاصرہ کر لیا اور ان کے اوپر اہل فلسطین اہل قدس جو تھے ان کے اوپر جب زاویہ ہر اعتبار سے تنگ ہو گیا تو ان لوگوں نے کہا کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہو، کیا چاہتے ہو؟ کہا کہ ہم اس شہر کو فتح کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے جو بڑے پادری تھے کہا کہ دیکھو تم لوگ اس کو فتح نہیں کر سکتے، ہماری کتابوں میں ہے کہ اس کو جو فتح کرے گا اس کا نام عمر ہوگا، کیا ہوگا؟ عمر ہے، اس کے پڑھنے میں لگا۔ تو حضرت عمر ابن عاص چونکہ فوج کے کمانڈر تھے وہ بڑے خوش ہوئے، کہا کہ میرا نام بھی تو عمر ہے، میرا نام عمر ہے، کہا کہ اپنا نام لکھ کر کے بتاؤ۔ تو چونکہ دیکھیے عمر تین لفظ میں لکھا جاتا ہے اور عمر چار میں، پڑھا تین جاتا ہے لیکن لکھا جاتا ہے چار، تو اس نے کہا نہیں تم نہیں ہو، تم نہیں ہو، اس لیے کہ جو شخص اس شہر کو فتح کرے گا اس کے نام سے تین ہے بس، عمر۔ کہا کہ عمر، عمر کہہ رہے ہو؟ عمر۔ کہا کہ وہ کون ہے؟ کہا ہمارے خلیفہ ہیں۔ کہا اگر اس شہر کو فتح کرنا چاہتے ہو تو ان کو بلاؤ، اگر سچے ہو تو وہ فتح کر لیں گے ورنہ یہ شہر فتح نہیں ہوگا۔ تو وہ لمبا قصہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب خط گیا، حضرت عمر نے مشورہ کیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے امیر المؤمنین، اب نصارہ جو ہے ذلیل ہو گئے ہیں، آج نہیں تو کل وہ اس شہر کو ہمارے حوالے کریں گے، آپ ان کو عزت کیوں دیں گے، آپ جا کر کے آپ یہیں پر رہیے۔ لیکن حضرت عمر نے کہا لوگوں سے کہ آپ کیا مشورہ دیتے ہیں؟ حضرت علی نے کہا کہ نہیں، اگر جو ہے وہ ملا رہے ہیں تو میری رائے ہے کہ آپ جائیے۔ علی کل حال ہو گئے اور لمبا قصہ ہے کہ حضرت عمر کس طریقے سے پہنچے، وہ اس میں کچھ واقعات سچے بھی ہیں اور کچھ مبالغہ آرائی بھی ہے، علی کل حال وہ لمبا سا قصہ ہے جس کو ابھی جانتے ہیں، اس مختصر میں نہیں ذکر کیا ایسا۔ حضرت عمر تو وہاں پر تشریف لے گئے اور وہاں پر انہوں نے حضرت عمر کے سے صلح کی، صلح کے بعد بیت المقدس یعنی مسجد اقصا جو تھی اس کی چابی حضرت عمر کے حوالے کر دی گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہر جب اس مسجد کے اندر داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک کنارے بالکل کوڑے پڑے ہوئے ہیں، چاروں طرف گندگی پھیلی ہوئی ہے۔ پوچھا یہ کیا ہے؟ اصل میں تھا یہ کہ یہود اور نصارہ دونوں میں بڑا اختلاف تھا، نصارہ یہاں پر قابض ہوئے تھے یہود کو بھگا کر کے، یہود کو بھگا کر کے، اور یہود چونکہ قبۃ صخرہ جہاں پر وہ صخرہ جہاں پر تھا اس کی تعظیم کیا کرتے تھے، جہاں پر صخرہ تھا لہذا ان کی دشمنی میں، ان کی دشمنی میں نصارہ وہاں پر سارا کوڑا کرکٹ نعوذ باللہ من ذالک، حتیٰ کہ کہا جاتا ہے کہ عورتیں حیض کا گندا کپڑا بھی لے جا کر اس کے اوپر پھینکا کرتی تھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر پہنچے تو آنکھ میں آنسو آ گئے کہ اللہ کا گھر اس کی اس طریقے سے بے عزتی کی جاتی ہے۔ روایات میں ہے کہ حضرت عمر نے اپنی چادر سے اس کو صاف کرنا شروع کیا اور فوراً وہاں سے تمام مسلمان ملے، کوڑا ہٹایا، قبۃ صخرہ وہاں صاف کیا، پھر اس کے بعد جہاں پر آج مسجد بنی وہاں پر دو رکعت نماز پڑھی۔ علی کل حال وہ قصہ بڑا لمبا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کا بھی خون نہیں بہایا وہاں پر، کس کا؟ ایک انسان کا، آزادی دے دی، بلکہ حتیٰ کہ یہ کہا کہ اگر تمہارا کوئی کنیسہ ہے تو تم سے کوئی چھین نہیں سکتا ہے، تم اس کے اوپر رہو، البتہ یہ ہے کہ تم ذمی کے طریقے سے رہو گے، جزیہ دے کر کے رہو گے۔ بلکہ بعض روایات میں آتا ہے کہ یہود آگے بڑھ کے عمر کے پاس آئے اور کہا کہ شہر کے اوپر حملہ کیجئے، اس پر قبضہ کیجئے، کیوں؟ اس لیے کہ یہود مسلمانوں کی محبت میں نہیں، کس میں؟ نصارہ کی، لال حب علی بل بغض معاویہ، تو حضرت مسلمانوں کی محبت میں نہیں۔ تو علی کل حال اس طریقے سے بیت المقدس سن 15 ہجری میں فتح ہو گیا۔ وہاں سے بیت المقدس ساتھیوں یہ مسلمانوں ہی کے قبضے میں رہا،
مسلمان اس کا اہتمام کرتے رہے. وہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, حالانکہ میں کچھ سوچا تھا لیکن وقت نہیں ہے, کہ بیت المقدس کو مسلمانوں نے کس طریقے سے علمی شہر جو ہے بنایا تھا. یہاں تک کہ آپ مانیں گے کہ تیسری یا چوتھی صدی ہجری کے اندر مورخین نے لکھا ہے, جیسا کہ ابھی ہم نے کہا, 360 مصطبہ تھے. مصطبہ کہتے ایک چبوترہ بنا دیا جاتا ہے, اس پر کچھ ایسے رکھ دیا گیا اوپر تاکہ لوگ استاد بیٹھے درس دینے کے لیے اور سامنے اس کے لوگ بیٹھے. کتنا 360, یہ معمولی چیز نہیں ہے. بڑے بڑے صحابہ حضرت کہتے عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ وہ وہاں پر آ کر کے آباد ہوئے اور دیر تک ان کی ذریت رہی ہے. عبادہ ابن ثابت, حضرت شداد ابن اوس صحابی, ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ وہاں پر آ کر کے آباد ہوئے اور کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وصیت کی تھی کہ تم اور تمہاری ذریت بیت المقدس میں جا کر کے آباد ہو جانا. واللہ اعلم بالصواب. علی کل حال یہ شہر مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا. اس شہر کے بعد دھیرے دھیرے جتنے علاقے تھے, اور چونکہ اس طرف عراق اور فارس طرف فرس کا معاملہ تھا اور اس طرف شام کا علاقہ جو تھا وہ نصارہ کے پاس تھا, اور جب پورا علاقہ یہ فتح ہوتا گیا مسلمانوں سے اور پورا شام یہود نصارہ کے قبضے سے نکل گیا, لیکن نصارہ کو سکون نہیں رہا, برابر حملے کرتے رہے, جس کے لیے تاریخ ایک لمبی ہے. البتہ ہوا یہ کہ ساتھیوں, پانچویں صدی ہجری کے اندر جب مسلمان کمزور پڑ گئے, اور کمزور پڑنے کی وجہ یہ تھی کہ آپس کا اختلاف تھا. مصر میں حکومت ہو گئی عبیدیوں کی, فلسطین میں حکومت ہو گئی عبیدی, یہاں تک بھی آ گئے, شام کے اندر سلاجقہ, ادھر یعنی اس طرف مسلمان کئی گروپ میں بٹ گئے, وہ کمزور پڑ گئے. تو 483 ہجری کے اندر, 483 ہجری میں یا 82 ہجری میں, 83 یا 84 میں, فرانس سے ایک بہت بڑا لشکر نکلا ہے نصارہ کا, اور اس میں صرف گنڈے اور بدماش لوگ تھے. ساتھیوں تفصیل نہیں میں آپ کے سامنے بیان کروں. ہوتا یہ تھا کہ ان دنوں میں یورپ کے اندر ایک بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا تھا, اونچے طبقے والے اور نیچے طبقے والے. جس طریقے سے آج ہمارے ہاں بہار میں ایک کون جی نہیں دلت نہیں نکسلائٹ کون سی کیا نکسلائٹ کون نکسلائٹ ہے نا, یہ کون سے لوگ ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں نا جو حکومت کے مخالف ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمیں مال ملنا چاہیے, یعنی یہ سارے ڈاکو اور چھاپا مار اور یہ گنڈے کس بدماش قسم کے لوگ ہیں. ایسے لوگوں نے جب یورپ کو پریشان کیا تو وہاں کے بابا نے ثواب بتانے کے لیے اور ان لوگوں کے لیے بھی کچھ مال مل جائے, ایسے لوگوں کی فوج تیار کی, اور 300,000 کی فوج لے کر کے نکلے تھے. 300,000 کی فوج لے کر کے مسلمان یہاں پر بٹے ہوئے ہیں. اس طرف عبیدی جو اپنے کو شیعہ کہتے تھے, علوی کہا کرتے تھے, جب ادھر سے بڑھا تو ان کے بعد ساٹھ گانٹھ کر لیا کہ ٹھیک ہے مسلمانوں کے اوپر تو حملہ کرو, سنیوں پر ہم ان کی مدد کے لیے نہیں آئیں گے, البتہ فلسطین کے اوپر ہمیں رہنے دو. چنانچہ وہ آ کر کے اس پر قبضہ ہو کر لیا تھا عبیدیوں نے. اب جب فوج وہاں سے چلا ہے, رہا کو اور عکا کو اور سور کو دمشق کو, ان تمام علاقوں کو فتح کرتے کرتے جب بیت المقدس کا انہوں نے محاصرہ کیا تو عبیدی حاکم جو تھا وہ بھاگ کھڑا ہوا اور نہتھے چھوڑ دیا مسلمانوں کو. خود ساتھیوں یہ مسلمان تاریخ نویش نہیں, غیر مسلم تاریخ نویشوں کا کہنا ہے کہ حضرت عمر کے زمانے میں جب اس پر قبضہ ہوا تو ایک انسان کا بھی خون نہیں بہا تھا, لیکن جب ان لوگوں نے قبضہ کیا ہے تو 70,000 مسلمانوں کو قتل کیا ہے, ایک دو نہیں. ساتھیوں ایک رلا دینے والی تاریخ ہے جو ابھی میں آپ کے سامنے نہیں بیان کر سکتا. یہاں تک کہ خود ان کے مورخین نے لکھا ہے کہ ہمارے گھوڑوں کے پیر گھٹنوں تک خون سے لتپت ہو گئے. ذرا سوچے یار, گھوڑوں کے قدس کے گلیوں کے اندر خون بہ رہا تھا ساتھیوں, اور یہاں تک کہ یہ چونکہ ڈاکو اور مال کے لٹیرے تھے, اگر کسی کے بارے میں یہ بتا دیا جاتا کہ اس کے پاس بہت پیسہ ہے تو اس کے گھر میں گھس کر کے اسے قتل کرتے جو پیسہ چینتے, اور اگر یہ بتایا جاتا نہیں اس پیسہ نگل گیا ہے تو وہ کیا کرتے کہ اس شخص کو زندہ جلا دیتے اور پھر اس کے پیٹ میں ڈھونڈتے کہاں یہاں پر پیسہ ہے.
یہاں یہ سب کسی مسلمان کی لکھی ہوئی بات نہیں ہے، یہ غیر مسلموں کی لکھی ہوئی باتیں ہیں جو تاریخ کے اوراق کو سامنے رکھیے آپ تو آپ کو یہ معلوم ہوگا۔ تو علی کل حال جب قبضہ کر لیا ہے تو بیت المقدس کے ساتھ یہ کیا، مسجد کے ایک حصے کو گرجا بنایا اور نعوذ باللہ من ذلک ایک حصے کو ان لوگوں نے گھوڑوں کے لیے استبل بنا لیا تھا۔ اس طریقے سے بیت المقدس نصارہ کے قبضے میں ایک بار پھر آ گیا ہے 480 کے بعد، سال کے بعد۔ اس کے بعد مسلمانوں کے پاس کس طریقے سے آیا ہے ساتھیو، یہ ایک موضوع ایک لمبا ہے، شاید کسی اور موقع پر، لیکن مختصر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت عماد الدین زنگی کو شام کی طرف اور ان کے بیٹے نور الدین زنگی کو اور ان کے ہی ایک شاگرد اب محمد سلطان صلاح الدین ایوبی کو، نور الدین زنگی سن 510 سے عماد الدین 510 سے کوشش کرتے رہے لیکن ظالموں نے باطنیوں نے انہیں قتل کر دیا۔ پھر ان کے بیٹے نور الدین زنگی شہید رحمہ اللہ، جو دنیا کے نیک ترین حکام جو گزرے ہیں، نیک سے نیک، انصافور سے انصافور اور سنت کے متبع جو حکام ہیں، ان میں نور الدین زنگی رحمہ اللہ کا نام ہے۔ انہوں نے اپنی پوری کوشش اس بات پر صرف کر دی کہ بیت المقدس کو فتح کرنا ہے، حتیٰ کہ بیت المقدس میں رکھنے کے لیے ممبر بھی تیار کروا لیا تھا، انہوں نے ممبر بھی تیار کرایا جس کے لیے انہوں نے تین بڑے اہم کام کیے تھے۔ ایک کام تو یہ تھا کہ نصارہ کے جتنے مرکز تھے شام میں ہر ایک کے اوپر قبضہ کرنا چاہا، انہیں تنبیہ کرنی، دوسرے مسلمانوں کو اکٹھا کرنا چاہا، تیسرے ان کا کام یہ تھا کہ نصارہ کو ڈرانے کے لیے کسی بھی علاقے میں پہنچ کر کے اچانک حملہ کر دیتے، یہ بتانے کے لیے کہ میرے پاس اتنی طاقت ہے، میرے پیچھے نہ آنا۔ لیکن اللہ کا کرنا یہ کہ ابھی بیت المقدس کے فتح کا موقع نہیں آیا کہ ان کا بھی انتقال ہو گیا اور وہ منبر تیار رہا۔ پھر انہی کے فوج میں کام کرنے والے سلطان صلاح الدین، اس لیے کہ ان لوگوں نے مصر کو بھی اپنے قبضے میں کرنا چاہا، کیوں؟ اس لیے کہ مصر کی طرف سے ہی مدد آ سکتی ہے بیت المقدس کے لیے۔ رہا کو بھی قبضے میں کرنا چاہا، اس لیے کہ رہا وہ ایسا علاقہ تھا جہاں سے سمندر اور دریا پڑتا تھا، دریا کے راستے جو ہے ان کی مدد ہو سکتی تھی۔ قدس دمشق کو، ان تمام علاقوں کے اوپر قبضہ کیا تاکہ قدس کے اوپر کسی طرف سے اگر ہم حملہ کریں تو نصارہ کو کوئی سے مدد کرنے والا کوئی نہ آ سکے۔ ایسے موقع پر جب سلطان نور الدین زنگی کا انتقال ہو گیا تو سلطان صلاح الدین ایوبی، جنہوں کی حکومت مصر سے لے کر کے شام تک رہی، انہوں نے اپنی پوری کوشش صرف کر دی کس بارے میں، کہ بیت المقدس کو فتح کرنا ہے۔ بلکہ مورخین لکھتے ہیں کہ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے جس مجلس میں ہو، ان مجلس میں اگر کوئی بات رہا کرے تو کیا رہتی تھی، بیت المقدس کی بات۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دماغ پر اس طریقے سے سوار ہو گیا تھا کہ وہ سوتے تھے پھر بھی خواب میں کس کو دیکھتے تھے، بیت المقدس کو۔ لیکن جب جس نے اہتمام کیا، اللہ تعالیٰ نیت کو دیکھتا ہے، نیت درست تھی تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے جب حملہ کرنا چاہا تو ان کے آگے پہنچنے سے پہلے حطین کے موقع پر لوگوں نے، تمام نصارہ نے اکٹھا ہو کر کے ان کا مقابلہ کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حطین میں ان کو فتح عطا فرمائی۔ اور یہ بھی حطین کا معرکہ بھی پڑھنے کے لائق ہے، اسی معرکہ میں ایک وہ حاکم تیار ہوا، گرفتار ہو کر کے آیا تھا جو مصر اس کے علاقے میں مسلمانوں کی جو کشتیاں جایا کرتی تھیں تو وہ لوٹ لیا کرتا تھا مسلمانوں کو، اور مسلمانوں کو قتل کرنے لگے تو مسلمانوں سے کہا تھا کہاں ہے تمہارے محمد، بلاؤ، میں ان کو بھی تمہاری طریقے سے قتل کر دوں گا، تمہاری مدد کے لیے آئے۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے وہ پیش کیا گیا گرفتار ہو کر کے، تو کہا کہ محمد تو نہیں ہستے، میں محمد کا ایک غلام ہوں، ان کا بدلہ لینے کے لیے تمہارے سامنے، اور اس کو وہیں پر قتل کر دیا تھا۔ تو حطین کے بعد جو ہے نصارہ کی طاقت ٹوٹی، چنانچہ بیت المقدس کے اوپر انہوں نے حملہ کیا اور کچھ دنوں کے بعد صلح کرنے پر تیار ہو گئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی صلح کرنے پر پہلے تیار نہیں تھے، اس لیے کہ ان کے سامنے وہ 70,000 مسلمانوں کا خون گھوم رہا تھا۔ انہوں نے کہا نہیں، جس طریقے سے تم نے مسلمانوں کو نکالا ہے ایسے رسوا کر کے ہم تمہیں نکالیں گے۔
لیکن وہ لوگ عاجزی کیے اور یہ کہنے لگے کہ اگر ایسا نہیں ہوگا تو 400 ہمارے پاس مسلمان قیدی پہلے ہم ان کو قتل کریں گے، پھر اپنے بیوی بچوں کو قتل کریں گے، پھر اپنے شہروں کو اپنی املاک کو آگ لگائیں گے، اس کے بعد آپ سے نکلیں گے، ہمیں مرنا ہوگا تو ہم مر جائیں گے۔ لیکن صلاح الدین سلطان صلاح الدین ایوبی کو لوگوں نے جب سمجھایا تو وہ صلح کے اوپر راضی ہو گئے۔ ساتھیو، اب آپ مانیں گے، سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ کہا کہ جو مرد ہے وہ 10 دینار دے کر کے چھٹکارا لے لے، میں اسے قیدی نہیں بناؤں گا، عورت ہے 5 اور بچہ ہے تو 2، بچہ ہے تو 2، باقی جو شخص 40 دن کا کی مہلت ہے، جو شخص یہ نہیں دے گا وہ ہماری قید میں آ جائے گا، ہم اسے گرفتار کر لیں گے، اسے قیدی بنا لیں گے، مرد ہو یا عورت۔ اس کے باوجود بھی جو بڑے مجبور اور عاجز تھے آ کر کے سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے عاجزی کی تو ان سے کچھ لیے بغیر چھوڑ دیا۔ اور سب سے دلچسپ بات ساتھیوں، جو ان کا پادری وہاں سے نکلنے لگا ہے تو اس کے پاس آج کی اصطلاح میں ساتھیوں کروڑوں کا مال رہا ہوگا، اس لیے کہ جتنے لوگ ایسے رہتے ہیں وہ ان کا مقصد کیا رہتا ہے، پیسے کمانا رہتا ہے۔ جب وہ لے کر کے نکلنے لگا ہے تو سلطان صلاح الدین ایوبی سے لوگوں نے کہا کہ اس کے پاس جتنا کچھ ہے چھین لیجئے اور غریبوں پر تقسیم کر دیے، ناجائز نے جمع کیا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ لیکن ہم نے جو شرط لگائی ہے وہ 10 دینار کی ہے، میں اس سے زیادہ 1 پیسے بھی نہیں لوں گا۔ یہ ساتھیوں انصاف دیکھیے مسلمانوں کا۔ علی کل حال، اس کے بعد سے بیت المقدس جب مسلمانوں کے قبضے میں آیا ہے تو آج تک وہ مسلمانوں کے قبضے ہی میں ہے۔ ایک بات ساتھیوں، یہاں پر خیر باتیں بہت سی ہیں لیکن ایک بات یہاں پر ذکر کر دوں کہ بیت المقدس پر تینوں یہ گروہ جو ہیں، مسلمان، نصارہ اور یہود، تینوں اس کے دعوے دار ہیں۔ اسی لیے جب نصارہ کا زور نہیں چلا تو انہوں نے یہودیوں کو لا کر کے یہاں پر قائم کر دیا، اور دونوں میں ایک نظریہ کام کر رہا ہے، جب تک مسیح آئے گے نہیں تب تک اس شہر کے اوپر ہمارا قبضہ نہیں ہوگا۔ اسی چیز کو بنیاد بنا کر کے 1948 میں لا کر کے یہاں پر یہودیوں کو آباد کیا ہے نصارہ نے، اور 1967 میں، چونکہ مسلمان یہاں پر اصل میں پہلے انگریزوں کی حکومت تھی، مسلمان پاس کوئی فوج نہیں تھی، یہ نہیں تھا اس علاقے میں، وہاں پر آباد کیا، اور دوسرے لوگوں کا سلسلہ مصر کا اور شام کا، یہ کچھ لوگوں کو خریدا گیا اور کچھ لوگوں کو وہاں آنے سے روک دیا گیا، اور 1967 میں قدس کے اوپر جو ہے ان کا قبضہ ہو گیا۔ جو آج اس صورت میں ظاہر ہے وہ آپ لوگ اچھی طریقے سے سمجھ رہے ہیں۔ تو اسی لیے دعوے دار ہیں نصارہ، یہود یہ کہتے ہیں کہ ہمارے آبا اور اجداد کا ہے، تمہارے قرآن میں خود لکھا ہوا ہے، یا قوم ادخل الارض المقدسۃ التی کتب اللہ لکم، اے میری قوم کے لوگوں اس مقدس زمین میں داخل ہو تمہارے لیے ہم نے لکھ دیا ہے، لیکن لکھا ہے کس بنیاد پر، تم موحد رہو۔ تو اسی لیے جب تک یہود تھے ان کے قبضے میں تھا، یہود شرک کرنے لگے، نبیوں کو قتل کرنے لگے، نصارہ کے قبضے میں آیا، نصارہ نے شرک کیا تو اس کے بعد کس قبضے میں آ گیا، مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا۔ تو یہ زمین اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اور جو اس کا متبع رہتا ہے اس کو اس کی دیتا ہے۔ ایک دوسری چیز، اگر یہ ہو کہ یہاں پر یہود آباد تھے تو یہود سے پہلے کنعانی، یعنی ان کے 6000 سال پہلے، 4000 سال پہلے آ کر کے عرب کے قبیلے یہاں پر آباد ہوئے تھے، تو وہ اس کے حقدار ہیں تاریخی طور پر بھی۔ علی کل حال یہ موضوع دوسرا ہے، اب ہم آخر میں صرف ایک بات کہیں گے، ذرا غور سے سن لیں بس، اس کے بعد معاملہ ختم کر دیں گے، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ یہ چیز ہے، پہلی چیز تو یہ ہے ساتھیوں، مسجد امت کا یہ مسئلہ جو ہے ہمیں سوچنا چاہیے، صرف فلسطینیوں کا نہیں ہے، یہ فلسطینیوں کا نہیں ہے، یہ ساری امت کا مسئلہ ہے۔ آج ہم اسے چھوڑے ہوئے ہیں، ہم نہ اس کے بارے میں کچھ پڑھتے ہیں نہ سننا چاہتے ہیں، بس کوئی خبر آ گئی ٹیلی ویژن پر دیکھ لیا بس، اور اگر اپنے گاؤں کی کوئی بات ہو تو جی اپنے گاؤں میں الیکشن ہونے لگے تو ہے کہ نہیں۔ کیا فلسطین کا مسئلہ، زمین آپ کی زمین سے قیمتی نہیں ہے، اہم نہیں، اللہ کے نزدیک محبوب نہیں ہے؟ تو یہ قدس کا مسئلہ جو ہے وہ صرف یہود، یہ فلسطین کا، فلسطین والوں کا نہیں ہے،
عرب والوں کا نہیں، کس کا ہے؟ یہ تمام مسلمانوں کا ہے، لہذا اس پر توجہ دینی چاہیے اور اپنے ساتھیوں، اپنے بچوں اور ان کے سامنے فلسطین کی اہمیت کو رکھنا چاہیے۔ دوسری بات، اپنی بساط بھر ساتھیوں ہم بیت المقدس کے لیے تیاری کریں، اپنی بساط بھر جتنا ہم سے ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ اگر ہمیں اس کے لیے خون دینے کی بھی ضرورت پڑے تو ہم اس کے لیے بھی پیچھے نہ رہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے بڑا خوش قسمت کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے مقدس مقامات کی طرف دفاع کرتے ہوئے انسان قتل کیا جائے۔ تو ذہنی طور پر ہمیں اس کی تیاری کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے تیسری چیز یہ ہے کہ باہمی اتفاق اور اتحاد ہونا چاہیے۔ آج مسلمانوں کی طاقت کو جس نے کمزور کیا ہے، کس نے کیا ہے؟ باہمی اتفاق اور باہمی اختلاف بہات نے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ یہود کی خباثت اور قرآن مجید نے ان کے بارے میں جو کچھ لکھا ہے اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ ساتھیوں وقت نہیں تھا، ورنہ میں آپ کے سامنے رکھتا کہ یہ جو یہود یہاں پر جمع ہو رہے ہیں نا، قال یا اسکن الارض فاذا جاء وعد الاخرۃ جئنا بکم لفیفا، جب آخرت کا آئے گا ہم تمہیں چاروں طرف سے جمع کر دیں گے۔ اور یہ جمع جو کیا جا رہا ہے یہود کے اوپر ایک آخری ضربہ اور آخری چوٹ مارنے کے لیے، کہ اس کے بعد جس طریقے سے عاد اور ثمود کی قومیں ختم ہو گئیں، ان کا نام لینے والا کوئی نہیں رہ گیا، اس طریقے سے تاکہ ان کے اوپر بھی وہ ضربہ لگایا جائے۔ اور جانتے ہیں جس علاقے میں پتھر بھی پکارے گا، درخت بھی پکارے گا کہ اے مسلمان دیکھ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، آ کر کے اسے قتل کر دے، وہ علاقہ یہی پر ہے۔ تو یہاں پر جو جمع ہو رہے ہیں کوئی بعید نہیں ہے کہ اسے لیے ہیں۔ اور پانچویں چیز یہ ہے کہ ساتھیوں اگر ہم ہر چیز سے عاجز ہیں، اور یہ بڑی کوتاہی ہم اپنے اندر دوسرے کے اندر، سوال یہ ہے کہ ہم سب آج کل دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں کہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو تنہائی میں اٹھ کر کے فلسطین کے لیے دعائیں کر رہے ہیں؟ ذرا سوچیں کتنے لوگ ہیں آپ؟ ہم اس سے عاجز ہیں؟ ہم سے دعا نہیں ہو سکتی ہے؟ اگر ہم سے دعا بھی نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کی قسم ہمارے دل کے اندر وہ مقام، مقدس مقام جو ہمارا ہے، ہمارے باپ دادا کی جو جاگیر ہے، اس کی ہمیں کوئی فکر نہیں ہے۔ تو گویا ہمارے اوپر تباہی اور بربادی آنی ہی چاہیے۔ تو علی کل حال کم سے کم اس کے لیے، وہاں کے لوگوں کے لیے ہم دعا کریں۔ اور وہاں کے لوگ آج 100 سال سے تقریباً جس قدر کوشش کر رہے ہیں، خون دے رہے ہیں، اپنے بیٹوں کو دے رہے ہیں، اپنی زمین ان کی چھین لی گئی لیکن وہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں ہیں، سب کچھ ہے۔ جس طریقے سے آپ اخبارات دیکھیں اس طریقے انہیں ذلیل کیا جا رہا ہے، ذرا دیکھیں، کم سے کم ان کے لیے دعا تو کریں۔ ہم بہت سے، ہمیں سے کیا کہیں کہ بات پڑھے لکھے لوگ، ارے کہیں گے یہ دیکھتے رہیے کہ کتنے بے دین ہو گئے ہیں، ان کو ان کے بدعملی کی سزا مل رہی ہے۔ ہمارا عمل کون بہت اچھا ہے؟ ورنہ یہ شعب جس قدر ہمت سے کام لے رہی ہے قابل مبارکباد ہے، ہماری دعاؤں کے محتاج ہیں کہ آج 100 سال کے قریب ہو جا رہا ہے، ان کے گھر کے اوپر، ان کی زمین کے اوپر غاصبانہ قبضہ کیا جا رہا ہے، وہ قربانیاں دے رہے ہیں، کتنے شہیدوں، کتنے لوگوں کو انہوں نے شہید کرا دیا ہے اپنے، لیکن پھر بھی ابھی دیکھیں ان سے بات کریں تو ان کی ہمت، وہ ہمت نہیں ہارے ہیں۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شام اور اہل شام کے لیے ضمانت لے لی ہے، لہذا ہمیں اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ اور آخری چیز ساتھیو، ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ انجام کس کے لیے ہے؟ مسلمانوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کی مدد کرے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ مومن بنیں۔ اللہ تعالیٰ فلسطین کو ان کے ہاتھ میں پھر دے گا، شرط یہ ہے کہ وہ مومن بنیں۔ اللہ تعالیٰ یہودیوں کو وہاں سے ذلیل کر کے نکالے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ یہود سے مقابلہ کرنے والے لوگ اپنے اندر ایمان اور جذبہ پیدا کریں۔ صرف باتوں سے کام نہیں چلتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے عمل چاہتا، ہم سے قربانیاں چاہتا ہے۔ تو علی کل حال اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کو اور بالاخص بیت المقدس کو ظالموں سے نجات دلائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی آنکھوں کو وہاں پہنچ کر نماز پڑھنے سے ٹھنڈی کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو موقع عنایت فرمائے کہ ہم اور آپ وہاں پہنچ کر کے جس طریقے سے بیت اللہ شریف جاتے ہیں، جس طریقے سے مسجد نبوی جاتے ہیں، وہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے، اپنے گناہوں کو معاف کروانے کے لیے جائیں۔
اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں جو لوگ جہاد پر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے ظالموں کو تباہ اور برباد کرے، اللہ تعالیٰ ظالموں کے اوپر ہر طریقے سے زاویہ تنگ کر کے اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی طرف سے کوئی ایسا عذاب نازل فرمائے جو لوگوں کے لیے باعث عبرت بنے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔